जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। और आज भी बहुत सी ख़बरें हैं और बहुत सी समाअतें हैं, अदालतों में बहुत सारी पेशियां हैं और उस हवाले से बहुत से तजिए हैं जो आपकी खिदमत में पेश करते हैं। मामलात मुल्की क्या चल रहे हैं, किस मामले का क्या नतीजा होगा और उस नतीजे से फिर क्या मामला होगा, ये आज के इस वीलॉग में आपको बताया जाएगा। गुज़िश्ता काफ़ी दिनों से हम मुख्तलिफ़ समातें सुन रहे हैं और ये जब से इमरान खान की हुकूमत को एक आइनी और कानूनी तरीके से हटाया गया, ज़्यादातर मामलात अदालतों के सुपुर्द ही कर दिए गए। कोई पंजाब हुकूमत का मामला हो, वफाक का मामला हो, इस्तीफ़ों का मामला हो, तौहीन अदालत का मामला हो, हलफ लेने का मामला हो, सारे मामलात अदालतों के सुपुर्द ही हैं। और इसमें पार्लिमान को हमने बिल्कुल माइनस कर दिया है, उसकी अहमियत रत्ती भर रही नहीं रही। हमारे लिए ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गया है पार्लिमान की करारदाद से ज़्यादा कि फ़लाँ जज ने फ़लाँ रिमार्क्स दिए, फ़लाँ पटिशन का फ़लाँ नतीजा निकला, जो कि इंतहाई अफसोसनाक बात है। इसमें से बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जो पार्लिमान के अंदर डिसाइड हो सकते थे, लेकिन ना हुकूमत और ना मौजूदा अपोजिशन पार्लिमान को कोई अहमियत दे रही है और किसी तरह की कानून साजी, किसी तरह का सलूशन ओरिएंटेड कोई चीज़ निकालें, उस हवाले से कोई बात नहीं हो रही। सारे इस चक्कर में पड़े हुए हैं, फ़लाँ बेंच बन गया, फ़लाँ अदालतों ने फ़लाँ कह दिया, जो कि जमहूरी तर्ज़ अमल नहीं है। इसमें से मामलात को अल्टीमेटली अगर आप पार्लिमान को सुप्रीम समझते हैं तो पार्लिमान में उसके हवाले से बात करनी चाहिए। बहुत से मसाइल हल हो सकते हैं, लेकिन जमहूरियत का राग अलापना और बात है, जमहूरियत पर यकीन रखना और उस पर अमल पैरा होना और बात है। आज भी 3 मामलात हैं जिनके हवाले से बात करनी है। एक तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने और मोहतरम चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने एक उस केस में वो जिसमें मुश्तरका इस्तीफ़े तस्लीम करने हैं या मरहलावार तस्लीम करने हैं, इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अतर मिनल्ला साहब का फ़ैसला आ चुका हुआ है और उन्होंने कहा जी कि ये एक इज्तिमाई इस्तीफ़े कोई कहानी नहीं होती, तो आप स्पीकर के पास जाकर इस्तीफ़े मंजूर कराएं अगर आप इसमें दिलचस्पी रखते हैं। पीटीआई मुसर है चूँकि उनके पास अपने अरकान बीच में से गायब हो रहे हैं कि वो जनाब हम इज्तिमाई इस्तीफ़े मंजूर कर लें, और लोग इंडिविजुअली जाने के लिए तैयार नहीं हैं, तो उनके पास सबसे बेहतर ऑप्शन यही है। तो आज फिर उस केस में समाअत थी जो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी हो गई। उसमें चीफ जस्टिस साहब ने मशवरा दिया एक दफ़ा फिर पीटीआई को कि आप जो हैं पार्लिमान में वापस जाएं। बिल्कुल दुरुस्त मशवरा दिया, पार्लिमान में बैठकर ही बात करनी चाहिए और हुकूमत को इस हवाले से अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात करने चाहिए। देखिए, पार्लिमान की सुप्रीमेसी को उसी वक्त तस्लीम कर सकते हैं जब आप पार्लिमान में गुफ्तगू करने में दिलचस्पी हो, डायलॉग करने की। ये जो हम बात सुन रहे हैं ना कि इनको ज़बरदस्ती कहीं बिठाया जाए, तो ज़बरदस्ती या कोई थर्ड पार्टी इंटरवेंशन की जाए, ये इंतहाई गलत कॉन्सेप्ट है। थर्ड पार्टी इंटरवेंशन की ज़रूरत नहीं है। डेमोक्रेसी में जब सियासी जमातों के हुकूमत और अपोजिशन के इख्तलाफात होते हैं, डेडलॉक होती है, तो उसके हल पार्लियामान से ही निकलता है। कुछ आपकी मानी जाती है, कुछ उनकी मानी जाती है, मिलजुल कर फैसला कर लेते हैं। लेकिन एक तरफ एक लीडर है जो किसी से हाथ मिलाना पसंद नहीं करता, जिसकी ज़ुबान पर गाली और दिल में नफ़रत है, तो वहाँ पर क्या मुज़ाकरात होंगे, वहाँ पे पार्लियामान में क्या गुफ्तगू होगी। जो सिवाय चोर डाकू के उसे कुछ आता ही नहीं है कहना, कुछ कोई सियासी अमल, कोई तारीख़ पाकिस्तान का कुछ पता हो या कोई पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में कोई नॉलेज हो, वो खान साहब को नहीं आती। तो आज एक तो उस पटिशन के वो हवाले से बात करनी है और वो जो है उस पर समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी होने के बाद से पहले क्या क्या हुआ उसके हवाले से कुछ बात करेंगे। दूसरी बात ये है कि आज इमरान खान साहब पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो फ़र्द जुर्म वाला मामला भी है तौहीन अदालत के सिलसिले में, और उसमें आज फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी या नहीं जाएगी, इमरान खान माफ़ी मांग लेंगे गैर मशरूत या नहीं मांगेंगे, सिक्योरिटी के क्या इंतज़ामात हैं उस पर भी बात करेंगे। तीसरा जो मौजू है जिस पर आज गुफ्तगू की जाएगी वो है शाह महमूद कुरैशी साहब ने कल एक पुलिस ऑफिसर से
बदतमीज़ी की शाह में और बड़ी फजूल किस्म की गुफ्तगू की। ये फॉरेन मिनिस्टर भी रहे हैं, हर हुकूमत के तफैलिए रहे हैं, और बोलने में सुना है कि ये बड़े मशाक है और गुफ्तगू का फ़न इन्हें आता है। लेकिन जब किसी सरकारी अफसर से, फ़ौज के अलावा किसी सरकारी अफसर से बात कर रहे तो इनकी ज़ुबान से फूल नहीं झड़ते, ये सिर्फ गालियां बकने के लिए होते हैं। पुलिस के साथ हमारा ये सलूक जो है ये बहुत पुराना है और बहुत अरसे से हो रहा है, और इसमें बहुत सारे लोगों का कसूर है, जिसमें मीडिया भी शामिल है कि हमने पुलिस को एक ऐसा सोसाइटी का कैरेक्टर बनाकर पेश कर दिया है जो जिसके नाम आते ही हमारे जहन में रिश्वत या पुलिस गर्दी या इस तरह के लफ्ज़ आते हैं। पुलिस में बहुत अच्छे अच्छे लोग भी हैं, बहुत ईमानदार लोग भी हैं, बहुत अच्छा काम भी करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, लेकिन उनकी पजीराई नहीं होती। जहाँ भी पुलिस अपना कानून पर अमल दरामद करने की कोशिश करती है, शाह महमूद जैसे कुछ फितने वहाँ पर आ जाते हैं और वो उस सारे मामले को सबोताश करने की कोशिश करते रहते हैं। ये 3 मौज़ूआत हैं आज के। आज सबसे पहले बात कर लेते हैं उमर अता बंदयाल, मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब ने आज जो इमरान खान के इज्तिमाई इस्तीफ़ों के हवाले से बात की है, उसमें चंद नकात बहुत अहम हैं। उन्होंने एक तो ये बात की है कि इस वक्त मुल्क इंतखाबात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, इसलिए कि सैलाब ज़दगान, सैलाब की वजह से सारा मुल्क तबाही का शिकार है, और इस मरहले पर इंतखाबात के अखराजात जो है वो कौन बर्दाश्त करेगा। 123 नशस्तें, तकरीबन आधा इलेक्शन ही होंगे, आधे पाकिस्तान में इलेक्शन होंगे, तो फिर उस सूरत हाल में क्या होगा। क्या इमरान खान साहब कोशिश कर रहे हैं कि वो इस्तीफ़ा दें? ऐसा सच मुझे नहीं लगता, ये सिर्फ पॉलिटिकल गिमिक्री हो रही है। अगर उन्होंने इस्तीफ़े देने हैं और वो सीरियस हैं कि मुल्क में कोई सियासी हंगामा क्रिएट करने के लिए, तो पंजाब में, KPK में, गिलगित बल्तिस्तान में, सिंध में, बलूचिस्तान में जो उनके अरकान हैं और कश्मीर में, उन सब से कहें इस्तीफ़े दे दें, तो फिर मुल्क में एक सियासी बहरान क्रिएट होगा। लेकिन सियासी बहरान क्रिएट करना की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो सिर्फ़ और सिर्फ मामलात को पॉलिटिकल गिमिक्री के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। और फिर अता बंदयाल साहब ने ये भी कहा कि आपको 5 साल के लिए मुंतखब किया है, तो आप अपने 5 साल पूरे करें। ये क्या मतलब भाग जाने वाली बात तो कोई नहीं होनी चाहिए। फिर उन्होंने आर्टिकल 69 का भी हवाला दिया, जस्टिस अतर मनल्ला की रूलिंग का भी हवाला दिया, और उन्होंने कहा जी कि इस सूरत हाल में इलेक्शन करवाना मुनासिब नहीं है, तो आप अगर चाहें तो इस पार्लियामान में वापस जाएं, क्योंकि डेमोक्रेसी में पार्लियामान के अंदर ही सब कुछ करना है। इसमें बाकी नकात तो खैर आप सब लोगों को पता ही है। सैलाब के हवाले से जो गुफ्तगू की वो बहुत तवज्जो तलब है। देखिए इस वक्त पाकिस्तान में हो क्या रहा है, 2/3 पाकिस्तान पानी में डूबा हुआ है, और जो मुश्किलात हैं सैलाब ज़दगान की वो बहुत तकलीफ़ दें हैं। बाज़ जगह से पानी उतर गया है, लेकिन उस सब के बावजूद वहाँ पे बीमारियाँ अब बहुत तेज़ी से फैल रही हैं। ऐसा सैलाब कहते हैं कि 61 साल के बाद पाकिस्तान में आया है। दुनिया के नुमाइंदे पाकिस्तान के बारे में क्या सोच रहे हैं? जो बाइडन ने पाकिस्तान के बारे में कहा कि पाकिस्तान को अर्जेंट हेल्प की ज़रूरत है, यहाँ पे जो लोगों की ज़िंदगियों को बहुत शदीद ख़तरा है सैलाब के बाद और सैलाब की तबाहकारियों के बाद। एंजेलिना जोली जो मारूफ अदाकारा हैं, अक़वाम मुत्तहिदा की नुमाइंदा भी हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान का दौरा किया और उन्होंने भी सैलाब के हवाले से दुख और गम का इजहार किया और इसके नतीजे में होने वाली तबाहकारी के हवाले से अपने ख़दशात का इजहार भी किया। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान आए, वो भी इन मामलात को बहुत दुख भरी नज़र से देख रहे हैं, और इस वक्त सारी दुनिया जो है वो पाकिस्तान की मदद करना चाहती है, इसलिए कि यहाँ पर जो हैं इंसान अज़ियत में है, यहाँ पर लोगों की ज़िंदगियों को ख़तरा है, और ये 2-4 लोग नहीं हैं, ये करोड़ों लोगों की ज़िंदगियों को ख़तरा है। इस दौरान
پی ٹی آئی کی طرف سے جو طرز عمل ہے کہ دنیا چاہے کچھ بھی کرے، انہوں نے اپنی سیاست کو زندہ رکھنا ہے۔ کے پی کے اور پنجاب میں سیلاب زدگان کی کوئی مدد نہیں کی گئی، انہیں اپنے حال پر چھوڑ دیا گیا ہے، اور اگر بین الاقوامی امداد آتی ہے تو پرویز الہی اور جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ جانے اس امداد کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ لیکن اس موقع پر ملک میں تشدد کی فضا، نفرت کی فضا قائم کرنا، اس موقع پہ اپنے سیاسی نعرے لگانا، اس موقع پر جو ہے اختلافی فضا پیدا کرنا پاکستان کے لیے بالکل نہیں ہونا یہ چاہیے تھا۔ اگر عمران خان صاحب اس ملک میں ایز اے ہیومینیٹیرین لیڈر کوئی کام کرنا چاہتے تھے تو کم از کم اس وقت کے لیے اپنے اختلافات حکومت کے ساتھ مٹا دیتے، اور سارے مل جل کر، چاہے ان کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے ہو، سماجی جماعت کے ساتھ ہو، سب کو مل جل کر ایک نقطے پر فوکس کرنا چاہیے تھا کہ کس طرح سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے کام کیا جائے۔ لیکن عمران خان سے تو یہ توقع ہی نہیں کی جا سکتی۔ وہ جو ہے ان کا کام اس سیلاب سے نفرت پھیلانا ہے اور لوگوں کے اندر انتشار پیدا کرنا ہے۔ اس موقع پہ جب لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، جب لوگوں کے بیوی بچے ڈوب گئے ہیں، لاپتہ ہو گئے ہیں، لوگوں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، پینے کے لیے صاف پانی نہیں ہے، پاکستان میں فصلیں بے انتہا تباہ ہو گئی ہیں، اور 40% جو فصلیں تھیں وہ تباہ ہو گئی ہیں۔ اگلے سال قحط کا بھی خطرہ پڑ سکتا ہے۔ سبزیوں کی قیمتوں میں بھی اس لیے اضافہ ہو رہا ہے کہ ان کی قلت ہو گئی ہے۔ تو یہ کوئی موقع نہیں ہے سیاست کرنے کا، لیکن خان صاحب کے پاس چونکہ یہ آخری موقع ہے اور اس کے بعد ایک تعیناتی ہو جانی ہے، جس کے بعد خان صاحب نے جھاگ کی طرح بیٹھ جانا ہے، اس وقت تک کے لیے وہ جتنا انتشار پھیلا سکتے ہیں وہ پھیلائیں۔ جو پہلے کبھی یہ ہوتا تھا کہ کوئی سیاسی جماعت کوئی جلوس کرتی تھی، جلسہ کرتی تھی، اور اس کے اندر اگر کوئی 2-4 لوگ مر جاتے تھے تو پھر ہم لوگ کہتے تھے کہ لاشوں پر یہ جماعت سیاست کر رہی ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ 3 کروڑ لوگ زندہ لاشوں کی طرح اس ملک میں پھر رہے ہیں، اور خان صاحب ان کی لاشوں کے اوپر اپنے سیاسی نعرے لگا رہے ہیں، اور ان کی زندگیوں کے جن کے ووٹ سے یہ اس حیثیت تک پہنچے تھے، خیر ان کے ووٹ سے تو نہیں پہنچے تھے لیکن کسی کے بوٹ کی مدد سے پہنچے تھے، تو وہ ان کی زندگیوں کی پرواہ کیے بغیر وہ صرف اور صرف ایک چیز چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح انہیں تعیناتی کا حق مل جائے، پھر اس کے بعد عمران خان کی 5 انگلیاں گھی میں اور سر کڑاہی میں، حالانکہ اس کا امکان نظر نہیں آ رہا۔ دوسری صورتحال، اس پہ تھوڑا تفصیل سے بات کرتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے کل ایک پولیس آفیسر سے بدتمیزی کی۔ یہ ہماری سوسائٹی میں بڑا رواج ہے، بڑی چینلوں پر میڈیا کی پہ خبریں چلتی ہیں کہ فلاں افسر نے ڈی ایس پی کو تھپڑ مار دیا، آئی جی کو گالی دے دی، اور اس سے یہ سبق دیا جاتا ہے کہ وہ سیاستدان بہت بہادر ہے اور بڑا طاقتور ہے، دیکھیں جی ڈی ایس پی کو تھپڑ مار دیا، آئی جی کو گالی دے دی۔ دوسری جانب پولیس جو ہے وہ آج کل بہت محتاط ہو گئی ہے، وہ چاہتی ہے کہ بعد میں پولیس کے اوپر کوئی زد نہ آئے، اور وہ قانون کے تحت عمل درآمد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کسان اتحاد کے جس جلسے میں شاہ محمود قریشی جانا چاہ رہے تھے وہاں معاملہ طے ہو گئے تھے، لیکن ظاہر ہے انہوں نے انتشار پھیلانا تھا، ان کو وہاں پہنچنے سے روکا گیا، تو یہ انہیں پسند نہیں آئی اور انہوں نے پولیس والے سے بہت بدتمیزی کی۔ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں پولیس جو ہے نا وہ بڑا مظلوم طبقہ ہے۔ آپ کو شاید یہ بات سمجھنا ہے اس لیے کہ آپ نے ساری عمر یہ سنا ہوا ہے کہ پولیس رشوت خور ہے، پولیس جو ہے وہ بندے مار دیتی ہے، ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہوتی ہے، اور پولیس کے افراد سارے بڑے کرپٹ ہیں۔ یہ تاثر بنایا گیا ہے۔ یاد رکھیے کہ کسی بھی ادارے میں سب لوگ اچھے، سب لوگ برے نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح پولیس میں بھی یقیناً کچھ غلط ہوں گے، لیکن کیا سارے لوگ غلط ہیں؟ کیا سارے لوگ رشوتیں لیتے ہیں؟ کیا سارے لوگ جو ہے بندے مار مہم پر نکلے ہوتے ہیں؟ نہیں، ایسی بالکل بھی بات نہیں ہے۔ بڑے بڑے اچھے افسران ہیں، لیکن اس سوسائٹی نے انہیں کچھ نہیں دیا۔ اس سوسائٹی نے ہمیشہ صرف ان کو گالی ہی دی ہے۔ ایک چھوٹا سا واقعہ
آپ کو بتا دیتا ہوں کہ مجھے پولیس کے اس نریٹو سے کیوں ہمدردی ہوئی۔ میں لاہور میں ایک چینل میں کام کرتا تھا، اور چینلوں میں شدید سردی کے دن تھے، اور لاہور میں فاگ شاگ بہت زیادہ ہوتی تھی، اور اس زمانے میں دہشت گردی کی بھی بڑی چلی ہوئی تھی رسم، اور ہر چوک پر کوئی نہ کوئی دھماکہ ہوا تھا۔ تو رات کے 2-2:30 بجے ہوئے تھے، ہو کا عالم تھا لاہور میں، شدید سردی تھی۔ تو میں ایک جگہ اپنے چینل سے چھٹی کرنے کے بعد رات کے 2-2:30 بجے میں ایک گاڑی پر اپنی واپس جا رہا تھا، تو آگے ایک پولیس والے سے، پنجاب پولیس کے افسر، جو جوان تو نہیں تھا، بزرگ آدمی تھے، اور وہ ناکہ لگا کھڑے تھے۔ اس زمانے میں بہت رواج تھا کہ ناکے لگائے جائیں اور دہشت گردوں کا مقابلہ کیا جائے۔ تو وہ ناکہ اس طرح لگا ہوا تھا کہ وہ ایک بیریئر ہوتا ہے نا لوہے کا، وہ سامنے رکھا ہوتا ہے، یا کوئی رکاوٹیں رکھی ہوتی ہیں۔ وہ صرف ایک چارپائی ٹوٹی ہوئی تھی، اس کی مدد سے گاڑیوں کو روکا جا رہا تھا، اور ان کی تلاشی یا جو تفتیش کرنی ہوتی ہے، پوچھ پرچھ کرنی ہوتی ہے، وہ اس کے ذریعے کر رہی تھی۔ جو پولیس والے صاحب تھے، اور میرے دل میں آج بھی ان کی بہت عزت ہے، بالکل دبلا پتلا سا جوان، جیسے وہ میل نیوٹریشن کا شکار ہوتا ہے، جس کو خوراک نہیں ملتی پراپر، اور دبلا پتلا سا، اور کافی ایج تھی، اور اس کی جو وردی تھی وہ بھی کوئی سردی کی پروٹیکشن کے لیے ٹھیک نہیں تھی، اور وہ کانپ رہا تھا سردی سے، لیکن اس کے باوجود اس نے میری گاڑی کو بھی روکا، شناختی کارڈ وغیرہ دیکھا، تو مجھے بڑی دلچسپی پیدا ہوئی، تو میں اس سے بات کرنے کے لیے رک گیا۔ تو میں نے کہا کہ دہشت گرد اگر آ جائیں تو کیا تمہارے پاس کوئی ویپن ہے؟ تو پتہ چلا اس کا محکمہ افورڈ نہیں کر سکتا اس کے لیے ویپن۔ وہ ایک لکڑی کا سا پستول اور بیلٹ جو دی جاتی ہے، جس میں اکثر وہ ریئل پیسٹل نہیں ہوتا، نہ اس میں گولیاں ہوتی ہیں، وہ بھی اس کے پاس نہیں تھا۔ اس کے پاس زیادہ سے زیادہ ہتھیار جو تھا وہ ایک ٹارچ تھی، اور وہ اس کی مدد سے گاڑیوں میں ڈگی کھول کے اور بونٹ کھلوا کے جائزہ لیتا تھا۔ اور پھر اس نے مجھے یہ بھی بتایا کہ اس ٹارچ میں جو سیل پڑتے ہیں، اس کا خرچہ بھی محکمہ نہیں اٹھاتا، یہ خرچہ اس پولیس والے کو اپنی جیب سے اٹھانا پڑتا ہے۔ مجھے اس وقت احساس ہوا کہ دہشت گردی کی جو کبھی تاریخ ہے، اس کے اندر فرنٹ لائن پر جو پولیس والے مرے ہیں، جو شہید ہوئے ہیں، ان کا کبھی احترام نہیں کیا ہم نے۔ بغیر کسی ریسورسز کے کتنی بہادری اور کتنی پامردی کے ساتھ یہ لوگ لڑتے رہے ہیں، اور اس معاشرے نے انہیں صرف رشوت خور اور کرپٹ اور پولیس گردی جیسے الزامات دیے ہیں۔ ان کا احترام نہیں کیا، ان سے محبت نہیں کی۔ اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پولیس میں سب لوگ برے ہیں، سب لوگ اچھے ہیں، برے لوگ بھی ہوں گے، لیکن کس محکمے میں نہیں ہے؟ کیا محکمہ تعلیم میں نہیں ایسے ہے؟ کیا فائنانس کے محکمے میں ایسے نہیں ہوں گے؟ کیا پارلیمان میں ایسے لوگ نہیں ہوں گے؟ ہر ادارے میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، لیکن ہم نے تاریخی طور پر پولیس کو ٹیگ کیا برے کاموں کے ساتھ، ہم نے لطیفے بنائے، ہم نے ان کے اوپر ٹھٹھے لگائے، ان لوگوں کے اوپر جو اس بزرگ کانسٹیبل کی طرح جو صرف ایک ٹارچ لے کر دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے کھڑا ہوا تھا۔ تو پولیس کے بارے میں ایک ہمدرد نقطۂ نظر کے بارے میں بھی رکھنا چاہیے، صرف ان پر الزامات نہیں لگا کر آنے چاہیے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے جو کیا، انہوں نے وہی کیا جو ہمارے معاشرے میں پولیس کے ساتھ ہوتا ہے۔ اس سے یہ فورس کتنی ڈسکریج ہوتی ہوگی، کبھی آپ نے اس پہ سوچا؟ چینلوں میں تو خبر چل گئی، ٹکر چل گئے، سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل ہو گئی، لیکن وہ لوگ جن کا کام پاکستانیوں کی حفاظت کرنا ہے، ان کے دل کتنے دکھی ہوتے ہوں گے اس طرح کی، جب ان کے افسران کی ایک سیاستدان صرف انتشار پھیلانے کے لیے بے عزتی کر سکتا۔ آخری بات پہ آ جاتے ہیں جی، آج عمران خان پر فرد جرم عائد کی جائے گی کہ نہیں کی جائے گی، اور کیا عمران خان معافی مانگ لیں گے؟ اتنا مجھے پتہ چلا ہے کہ آج حفاظتی اقدامات بہت خطرناک قسم کے کیے گئے ہیں۔ 2 ایس پی صاحبان کی ڈیوٹی لگی ہے، 710 پولیس افسران جو ہیں
تعینات ہیں عمران خان کی پیشی کے لیے، چاروں طرف خاردار تارے لگا دی گئی ہیں، اور لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کوئی بڑا فیصلہ ہوگا جس کے نتیجے میں پی ٹی آئی انتشار پیدا کرنے کی کوشش کرے گی، اور شاید ان کو نااہل کر دیا جائے، گرفتاری، اس طرح کے لوگوں کے ذہنوں میں خیالات آتے ہیں۔ ابھی تک ہم نے بے شمار ایسی پیشیاں دیکھ لی ہیں جہاں لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ جرم چونکہ ماضی میں ہوا تھا اور اس کی سزا پہلے سیاستدانوں کو نااہلی اور گرفتاری کی صورت میں ملی تھی، تو شاید عمران خان صاحب کے ساتھ بھی وہی رویہ رکھا جائے۔ بدقسمتی سے ماضی کو بھلا کر نئی تاریخ رقم کی جا رہی ہے، اور جہاں پر بھی کوئی اس طرح کی پیشی ہوتی ہے تو ہمیں یوں لگتا ہے کہ لاڈلے کو کوئی نہ کوئی ریلیف مل جاتا ہے۔ پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔